کون سا شری گزشتہ رات لگنے والی آگ سے لوگوں کا کروڑوں روپیہ کا نقصان ہو گیا، جس کے بعد مظاہرین نے انڈس ہائی وے روڈ بلاک کر دیا ہے، جس کے بعد گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئی ہیں، جبکہ مظاہرین کا کہنا ہے کہ جب تک ہمارے نقصان کا ازالہ نہیں کیا جاتا تب تک احتجاج جاری رہے گا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ محمد یوسف چانڈیا، راز 24 نیوز، تونسا شریف۔